لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد، إن الحمد والنعمة، والنعمة لك والملك، لك والملك لا شريك لك. مالشي كالي بالني وبار I'm going to go to the
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. جعلت الله لك وقر موسى صعقا وباسمك الذي رفعت به السماوات بلا عمد أي مريم الله أي مصاد جو هماري سرگوشیوں کو سننے والی ہے أي مصاد کی جس کی بارگاہ میں اپنی تمام شکایات پیش کرتے ہیں أي مقربدگار جو ہماری مخفی چیزوں کو بھی جاننے والی ہمارے دلوں کے رازوں کو بھی جاننے والی ہے اے وہ ذات کے جس کے سامنے ہم اپنی حاجات کو پیش کرتے ہیں اے وہ ذات کے جس سے تمام نعمات کا آغاز ہوتا ہے اے وہ پروردگار جو بخشش کرتے ہوئے کرم سے کام لینے والی ہے یا کریم المكتوب الطاهر الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وباسمك السبوح القدوس الكل إذا بلغ الأرواح انشقت وإذا بلغ السماوات وإذا بلغ العرش اهتزت وباسمك الذي ترتعد منه فرائض ملائكتك وأسألك بحق جبريل وميكائيل وإسرافيل وبحق محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وعلى جميع الأنبياء وجميع الملائكة باسمك الذي مشى به الخبر على طلل الماء كما مشى به على جدد الأرض باسمك الذي خلقت به البحر لموسى وتكلم في المهد الصبيا وأبرأ الأكمه والأبرص بإذنك وباسمك الذي دعاك به حملة عرشك وجبرائيل وميكائيل وإسرافيل وحبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم أي پروردگار تیرے ذریعے تو نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر خاتم الانبیاء تک تمام انبیاء کی مشکلات کو حل کیا وملائکتک المقربون وأنبياءك المرسلون وعبادك الصالحون من أهل السماوات والأرضين وباسمك الذي دعاك به ذو النور إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك
اور تمام افکار اور قائد کے لوگوں کو ایک مقام پر جمع کر کے ایک ہی زمین پر بٹھا کر ایک ہی لباس پہنا کر ایک ہی قسم کا کلمہ کہہ کر لبیک کہنے کے بعد اس مقام پر عرفات کے میدان میں جمع کیا ہے. آج آپ کے اوپر ہیلی کاپٹر جب آپ کی رپورٹوں کو جمع کر رہے ہیں, دنیا عالم کی نظریں آپ پہ لگی ہوئی ہیں, اقوام عالم اس اجتماع پہ نظر لگائے ہوئے ہیں کہ یہ عظیم اجتماع جو اہل ایمان کا اس مقام پر منعقد ہوا ہے, یہ کون سا پیغام لے کر یہاں سے نکلتا ہے کہ جو امت اسلامیہ کو دیا جاتا ہے. لیکن افسوسناک امر ہے کہ ہم نے مدینہ میں بھی نماز جمعہ کو ادا کیا ہے اور یہاں پر بھی ہم حج کے اس عظیم فریضہ کو ادا کرنے کے لیے آئے ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ حج کا وہ حقیقی فلسفہ اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا ہے جب تک حج کے لیے ایک ایسی صالح قیادت موجود ہو, ایک ایسی صالح رہبری پائی جاتی ہو کہ جو مسلمانوں کو ایک پرچم کے نیچے جمع کرے, جو مسلمانوں میں وہ اتحاد اور یکجہتی پیدا کرے تاکہ اگر افغانستان سے آنے والا مسلمان اپنی مشکلات کو وہاں پر اظہار کر سکے. پاک متعال اس سورہ برات میں ایک اذان بلند کرتا ہے, ہم نے بھی یہاں اذان دی ہے. ایک اذان خدا بلند کرتا ہے, ایک اذان اس کا رسول بلند کرتا ہے. خدا اور اس کے رسول کی اذان یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی برات کا اعلان کرتا ہے مشرکین سے اور کفار سے. جب تک یہ برات نہ ہو, یعنی ایک وہ برات ہم نے لبیک کے ساتھ کی ہے, جب ہم نے لبیک کی تو ہم نے اپنے دلوں کے بت کو پاش پاش کر دیا ہے, ہم نے ہر قسم کے شرک سے نجات حاصل کی ہے. ہم نے کہا کہ اے اللہ ہم تیری بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں, ہم نے تمام بتوں کو توڑ دیا ہے, اپنے دل کے تمام بتوں کو توڑ دیا ہے. Oh, no.